अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। सबसे पहले तो माजरत के सबक नंबर 6 सबक जो 5वां सबक मैंने उसकी वीडियो बनाई थी, वो काफ़ी अरसा हो गया उसको बनाए हुए। बीच में थोड़ी मसरूफियत आ गई थी, तो जिसकी वजह से मैं सबक नंबर 6 जो है उर्दू में अरबी ग्रामर के जो सब असबाक जो हैं वो मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ। उसमें थोड़ा सा वक़्फ़ा आ गया, जिसके लिए बहुत माज़रत। थोड़ा सा नहीं बल्कि तकरीबन शायद 2-3 हफ्ते का आ गया। तो लेकिन इंशाल्लाह अब ये है कि आज हम फिर सबक नंबर 6 पढ़ेंगे और इसमें इंशाल्लाह आज जो है हमारा जो उन्वान है, जो मौजू है इस सबक का, वो है इस्म की अदद। इस्म के अदाद हैं और ये हमें मालूम है कि जो अदद है वो इस्म की दूसरी खुसूसियत है। इस्म की जो 4 खुसूसियात हमने पढ़ी हैं, उसमें जो है इस्म का एराब, फिर इस्म अदद, फिर जिन्स और फिर उसकी किस्म कौन सी है, इस्म नकरा है कि इसमें मारफा है, तो इसकी 4 खुसूसियात हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने एराब के सिलसिले में कई अस्बाक पढ़े हैं, जिसमें हमने पढ़ा कि एराब कितनी तरह के होते हैं और फिर एराब की पहचान कैसे होती है, फिर एराब के लिहाज से कुछ इस्म हल्के और कुछ इस्म भारी कैसे होते हैं। फिर हमने ये भी देखा कि कुछ अल्फाज जो होते हैं वो लचकदार होते हैं, वो तीनों एराबी हालतों में अब मुख्तलिफ नज़र आते हैं, और कुछ जो हैं वो तीनों एराबी हालतों में एक ही तरह के नज़र आते हैं। खैर ये जो था हमने एराब के सिलसिले में पढ़ा था, जो कि इस्म की पहली खुसूसियत है। और अब जो हम इस्म की दूसरी खुसूसियत के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि इस्म की अदद के बारे में। तो अदद के सिलसिले में ये है कि अरबी ज़बान में 3 तरीके के अदाद होते हैं। कोई भी इस्म जो होता है या तो मुफ़रद होता है, जिसको हम वाहिद भी कहते हैं, और मुसन्ना होता है और जमा होता है। उर्दू ज़बान में हमारे पास सिर्फ 2 अदद होते हैं, या तो कोई इस्म वाहिद होता है या जमा होता है। लेकिन अरबी में जो है वो एक ही इस्म की अदद के हिसाब से 3 तरीके के अदाद होते हैं, यानी कि मुफरद अदद एक जो तादाद में 1 होते हैं, और मुसन्ना जो तादाद में 2-2 होते हैं, और जमा जो कि अरबी में जमा 3 या 3 से ज़्यादा होती है। ठीक है, कम से कम 3 इस्म जो होंगे वो जमा की हालत में होंगे, जमा इस्म कहलाएंगे। ठीक, अच्छा, मुफरद इस्म में तादाद में 1 होते हैं। उमूमन मुफरद इस्म जब हमें नजर आते हैं तो उन पर तनवीन होती है। इसमें कुछ इस्तिस्नाई सूरत हाल ये है कि कुछ जमा इस्म जमा मुकस्सर के कुछ इस्म जो हैं उन पे भी कभी कभी तनवीन नजर आती है, लेकिन वो शाज़ कहीं कहीं होता है, कोई एक आध लफ्ज ऐसा होता है। उमूमन ऐसा होता है कि जब तनवीन होती है तो वो मुफरद इस्म होते हैं। फिर दूसरी किस्म जो है वो मुसन्ना, यानी कि वो इस्म जो तादाद में 2-2 हों, और हमने एराब के सिलसिले में इसका पढ़ा था कि इसके इख्तितामी हुरूफ जो होते हैं मुसन्ना के जो हैं वो आनी ऐनी ऐनी होते हैं। तो हमें या तो जैसे किताबानी किताबैनी किताबैनी बैतानी बैतैनी बैतैनी, तो ये मुसन्ना होते हैं। फिर जमा इस्म, जमा अरबी ज़बान में जमा इस्म का जमा अदद का इतलाक जब होगा जब कोई इस्म जो है वो या तो 3 होगा या 3 से ज्यादा होगा। उर्दू में तो हम 2 या 2 से ज्यादा में को कहते हैं ना, लेकिन जमा में 3 या 3 अरबी ज़बान में जो है वो 3 या 3 से ज्यादा इस्म
ہوں گے تو ان کو جمع کا اسم کہا جائے گا، جمع اسم کہا جائے گا۔ اچھا، اور عربی زبان اور اچھا ایک بات یہ کہ جمع کا اسم بہت اہم ہے، وہ اس طریقے سے کہ عربی زبان میں اس کے قواعد میں اس کی کئی قسمیں ہیں۔ عربی زبان اور اس کے قواعد میں جمع اسم کی کئی قسمیں ہیں، اور ان کو جاننا عربی قواعد کو جاننے کے لیے بہت اہم ہے۔ یعنی کہ جب ہم انشاءاللہ عربی عبارت اور قرآن پاک کو پڑھیں گے اور اس کا ترجمہ سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو اس کے لیے یہ بات جمع کی تمام اقسام کو سمجھنا اور عربی قواعد کے حوالے سے اس قسم کو کس طریقے سے اس کو سمجھا جاتا ہے، تو یہ بہت اہم ہے اس عربی قواعد کے لحاظ سے جمع اسم کو جاننا۔ اچھا، ایک چیز آپ کو مسلم چارٹ میں جیسے ہم نے پڑھا تھا وہ یاد ہوگا کہ جمع مذکر سالم کے اختتامی حروف ہم نے اونا، اینا، اینا پڑھے ہیں، اور اسی طریقے سے جمع مؤنث سالم کا بھی پڑھا تھا آتن، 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 جو اختتامی حروف ہوتے ہیں۔ تو یہ چیز تو ہم مذکر اور مؤنث کی جو آخری حروف کی اختتامی حروف ہوتے ہیں وہ پڑھ چکے ہیں، لیکن اب ہم اس کو عربی زبان میں جمع کی اقسام پڑھنے جائیں گے۔ اچھا، ہم نے یہ پڑھا کہ 3 طریقے کے عدد ہوتے ہیں، مفرد، مثنیٰ اور جمع۔ اچھا، مفرد اور مثنیٰ جو ہیں وہ ان کی مزید کوئی قسم نہیں ہے عربی قواعد میں، تو وہ اس کے لیے ہمیں بہت تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ جاننا ضروری ہے کون سے اسم مفرد ہیں اور کون سے مثنیٰ ہیں۔ لیکن جمع اسم کی کئی اقسام ہیں اور ان کو جاننا بہت اہم ہے۔ تو اب ہمارا جو توجہ ہوگی وہ آج کے سبق میں وہ مرکوز ہوگی جمع کی اقسام پہ، ٹھیک؟ اچھا، نوع کی بنا پر، نوعیت کی بنا پر جمع کی کیا اقسام ہیں؟ یعنی اگر کوئی جمع اسم کسی ایک ظاہر واحد اسم کی جمع ہوتا ہے، مثال کے طور پر مساجد مسجد کی جمع ہے، اور ملائکہ ملک یعنی فرشتے کی جمع ہے، تو مسجد اور فرشتے کی نوعیت کیا ہے؟ آیا یہ عاقل ہیں، باشعور ہیں یا کہ غیر عاقل؟ تو اس چنانچہ کسی جامع اسم کی اپنے واحد اسم کی نوعیت کے لحاظ سے 2 قسمیں ہوں گی، یعنی کہ اگر جمع اسم جو ہے وہ کسی عاقل چیز کی جمع ہے تو اس کو عاقل جمع کہا جائے گا، چنانچہ اگر کسی باشعور اسم کی جمع ہے تو اسے عاقل کی جمع کہتے ہیں، اور اگر وہ باشعور عاقل یا باشعور اسم نہیں ہے بلکہ غیر عاقل ہے تو اسے غیر عاقل کی جمع کہا جاتا ہے۔ اچھا، ایک بات بہت اہم ہے کہ عربی قواعد کی روح سے جو عاقل مخلوق ہیں یا باشعور مخلوق ہیں وہ صرف انسان، فرشتہ اور جن ہیں، اور ان 3 مخلوقات کے علاوہ جتنی بھی دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ غیر عاقل شمار کی جاتی ہیں عربی قواعد کی روح سے، یعنی کہ عربی گرامر میں صرف 3 جو ہیں مخلوق، انسان، فرشتہ اور جن، وہ عاقل یا باشعور گردانی جاتی ہیں، اور باقی ساری چیزیں غیر عاقل۔ تو ہمیں یہ معلوم ہو گیا کہ تمام جمع اسم کو ہم عاقل اور غیر عاقل کی میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب یہ تو ہو گیا نوعیت کی بنا پر کہ اگر جمع اسم عاقل کا ہے تو جمع عاقل اور غیر عاقل کا ہے تو غیر عاقل۔ بناوٹ کے اعتبار سے، یعنی کہ جو لفظ کی بناوٹ ہے اس کے اعتبار سے جمع اسم کی بھی 2 اقسام ہو سکتی ہیں۔ وہ کیسے؟ یہ دیکھیے،
तमाम जमा अस्मा को उनके हरूफ की तरतीब और अल्फाज के बनावट के लिहाज से दो हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। एक तो वो किस्म जिसमें हरूफ की तरतीब जमा इस्म के अंदर वैसे ही रहती है जैसे कि मुफरद इस्म, सिर्फ चंद इख्तितामी और हरूफ का इजाफा कर दिया जाता है। ये हम देख चुके हैं मुस्लिम चार्ट में ना, जैसे मुस्लिम के आखिर में ऊना लगाएं तो मुस्लिमुन जो है वो वाहिद है, अब उसके आखिर में ऊना लगा देते हैं तो वो जमा हो जाता है मुस्लिमूना, ठीक। अगर रफा होगा तो ऊना होगा, अगर नस्ब और जर होगा तो ईना होगा, मुस्लिमीना, वो मुस्लिमीना भी जमा ही हैं वो। इसी तरीके से मुमिनूना, मुमिनीना, साइमूना, आबिदूना, तो ये सारे जो हैं ये मुज़क्कर सालिम होंगे। सालिम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वाहिद की सूरत में मुस्लिमुन है, ठीक, उसमें ऊना का इजाफा किया है, तो जो वाहिद होने की सूरत में जो लफ्ज है मुस्लिम, वो वैसा ही का वैसा जमा की हालत में भी है, उसमें सिर्फ ऊना का इजाफा किया गया है, यानी कि उसकी तरतीब जो है वो साबित है, सालिम है, ठीक। इसी तरीके से मुस्लिमुन के साथ आतुन का इजाफा किया तो मोन्नस जमा बन गई, उसकी मोन्नस जमा बन गई, मुस्लिमातुन, साइमातुन, आबिदातुन, तो ये सारी मोन्नस जमा है। इन दोनों को ऊना ईना वाले जो इख्तितामी हुरूफ का इजाफा होता है और आतुन आतिन वाले जो इख्तितामी हुरूफ का इजाफा होता है, दोनों को जमा सालिम कहा जाता है, ठीक, क्योंकि इसमें मुफरद हालत में जो उसका वाहिद इस्म है वो वैसे ही का वैसे ही जमा इस्म में भी नजर आ रहा होता है। अच्छा, दूसरी किस्म वो है जिसमें जमा इस्म के अंदर हुरूफ की तरतीब वाहिद इस्म या मुफरद इस्म के मुकाबले में बदल जाती है। वो कैसे? यानी कि हुरूफ की तरतीब में या तो दरमियान में एक हर्फ का इजाफा हो जाता है या फिर एक हर्फ गायब हो जाता है। मसलन उलमा, रुसुलुन, मलाइका। उलमा देखें, आलिम, उलमा का वाहिद जो है वो आलिम है। आलिम में आइन अलिफ लाम मीम होता है, आइन अलिफ लाम मीम, लेकिन उलमा में आइन के बाद वाला अलिफ गायब हो गया, तरतीब बदल गई, तरतीब टूट गई। जो वाहिद में थी आइन अलिफ लाम मीम आलिम, वो तरतीब बदल गई। तो ऐसी जमा जिसमें के वाहिद से वाहिद हालत में जो हर्फ की तरतीब, हुरूफ की तरतीब है, वो जमा की हालत में बदल जाए तो उसको जमा मुकस्सर कहते हैं, यानी कि तरतीब टूट गई है। मुकस्सर मीन्स टूटा हुआ, मुकस्सर मीन्स, मुकस्सर का मतलब जो है वो ये है कि इसका मुकस्सर का मतलब है टूटा हुआ, तो इसलिए इसको जमा मुकस्सर कहा जाता है। तो अब हमने देखा कि अल्फाज की बनावट के एतबार से या अल्फाज में हुरूफ के तरतीब के हिसाब से दो किस्म हो गई, जमा सालिम और जमा मुकस्सर। अच्छा, अब ये देखना है कि हाँ, ये आप ये गौर से जरा सा इस चार्ट की मदद से और वाज़ेह हो जाता है कि कैसे इसको हम कहते हैं जमा मुकस्सर, यानी कि मुनक़ता या टूटी हुई तरतीब क्यों कहते हैं इसको जमा मुकस्सर। जमा मुकस्सर के अल्फाज में इसके मुफरद इस्म के हुरूफ की तरतीब मुनक़ता हो जाती है, यानी कि टूट जाती है। इसमें या तो एक हर्फ गायब हो जाता है, ज़ाइल हो जाता है, या फिर दरमियान में एक हर्फ का इजाफा हो जाता है। ये देखें, मुफरद ये देखें, किताब जो है एक वाहिद इस्म है, मुफरद इस्म है, और इसमें देखिए तरतीब क्या है, काफ ते अलिफ बे, लेकिन इसकी जमा अरबी में जो है, उर्दू में तो इसकी जमा कुछ भी हो, लेकिन अरबी में जो इसकी जमा है वो कुतुबुन है, कुतुबुन। और कुतुबुन में देखें काफ ते बे है, ये वाला अलिफ, एक मिनट मैं इसको थोड़ा वाज़े कर दूं, ये वाला अलिफ जो है वो जमा की सूरत हाल में गायब हो चुका है। इसी तरीके से कलमुन
جو واحد ہے اس میں قاف لام میم ہے، اور اقلامن جب وہ اس کی جمع اقلامن ہوتے ہیں عربی میں، تو اقلامن میں ایک الف کا اضافہ ہو گیا ہے لام اور میم کے درمیان. یہ دیکھیے یہاں پہ اضافہ ہوا ہے، اس میں غائب ہو گیا ہے، اور یہاں اس والے قلمون کی جمع میں ایک الف کا اضافہ ہو گیا ہے. پھر مسجد میں بھی اسی طریقے سے مسجدن سے مساجد ہوتا ہے، اور اس میں بھی ایک الف کا اضافہ ہوا ہے. یعنی کہ ترتیب جو تھی نا میم سین جیم دال وہ ٹوٹ گئی ہے، ترتیب وہ نہیں رہی ہے، ترتیب ٹوٹ گئی، یعنی کہ یہ جمع مکسر ہو گیا. مندیلن اسی طریقے سے مندیلن یعنی کہ رومال کو مندیل کہتے ہیں، اس کی جو جمع ہے وہ منادیل. ٹھیک، پھر ایک الف کا اضافہ ہو گیا. تو اس طریقے سے جو حروف کی ترتیب جو ہے وہ جمع کی حالت میں بدل جاتی ہے. ٹھیک، تو میں اب اس کو سارے کو ذرا مٹا کے اور پھر آگے پڑھتے ہیں. اچھا، جمع سالم میں یہ جیسے میں نے بتایا تھا کہ جو واحد اسم ہوتا ہے مسلمون، مثال کے طور پر مسلمون، اسی میں چند اختتامی حروف کا اضافہ کر دیا جاتا ہے تو وہ جمع بن جاتی ہے. تو یہ جو واحد اسم ہے یہ ویسے ہی کا ویسے جمع کے لفظ میں موجود ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے اس کو جمع سالم یعنی کہ اس کی ترتیب ثابت رہتی ہے. یہ دیکھیے مسلمونہ میں یہ مسلم لفظ ویسے ہی کا ویسے ہی ہم دیکھ سکتے ہیں. طالبتن میں یہ طالبہ کا لفظ ویسے ہی کا ویسے ہی ہمیں نظر آتا ہے. تو اس کو اس وجہ سے جمع سالم کہتے ہیں. اچھا، اب ہم دیکھتے ہیں کہ ان دونوں طریقے کے جو اقسام ہیں وہ کس طریقے سے ایک دوسرے سے تعامل کرتی ہیں. وہ یہ دیکھیں کہ ایک تو بناوٹ کے لحاظ سے تو ہم نے دیکھ لیا کہ جمع سالم اور جمع مکسر ہیں. اسی طریقے سے ہم نے نوعیت کے لحاظ سے دیکھا تھا کہ کچھ جمع اسم جو ہوتے ہیں وہ عاقل کی جمع ہوتے ہیں، عاقل اسم کی جمع ہوتے ہیں، اور کچھ جو ہیں وہ غیر عاقل کی جمع ہیں. تو یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ جب ہم نوعیت کے لحاظ سے عاقل جمع کی بات کرتے ہیں تو اس میں حروف کی ترتیب کے لحاظ سے مکسر اور سالم دونوں ہو سکتے ہیں. جیسے ملائکہ جو ہے وہ فرشتے کی جمع ہے جو کہ جمع عاقل ہے. ساتھ ہی اس کے الفاظ کی ترتیب کے حساب سے یہ جمع مکسر بھی ہے. جیسے ملک فرشتہ کی واحد صورتحال ہے، اور ملائکہ جو ہے وہ اس کی جمع ہے. تو اس میں یہ دیکھیے الف اور حمزہ کا اضافہ ہو گیا ہے جمع میں ملائکہ. ٹھیک، تو یہ جمع مکسر ہے. تو عاقل ملائکہ جو ہے وہ عاقل کی جمع ہے کیونکہ یہ فرشتے کی جمع ہے، لیکن ترتیب کے لحاظ سے وہ مکسر ہے. تو اس کو جمع عاقل مکسر کہیں گے ملائکہ کو، ملائکہ جیسے الفاظ کو جمع عاقل مکسر. اسی طرح مسلمون، اب دیکھیں مسلمان یا تو ہمارے عقیدے کے روح سے یا تو انسان ہوتے ہیں یا جن ہوتے ہیں. ٹھیک، تو وہ دونوں عاقل گردانے جاتے ہیں عربی قواعد کے روح سے. تو مسلمون جو ہے مسلمون کا لفظ جو ہے وہ جمع عاقل ہے. ساتھ ہی یہ سالم بھی ہے، جمع سالم بھی ہے، کیونکہ اس میں ترتیب وہی رہتی ہے مسلم اور اس میں جمع اونا کا اضافہ ہوتا ہے. تو یہ عاقل بھی ہے اور سالم بھی ہے، اس لیے اس کو جمع عاقل سالم کہتے ہیں. اس طریقے کے الفاظ مسلمون، مؤمنون، صائمون، ظالمون، مشرکون، یہ سارے الفاظ جو ہیں وہ جمع عاقل سالم کہلاتے ہیں. اس طریقے کا جو اوزان ہوتے ہیں اس ایک ہی طریقے کے الفاظ، اور کیونکہ وہ عاقل کی جمع ہوتا ہے. ظالم اگر کوئی ہے تو ظاہر انسان ہوگا، تو ظالمون جو ہے وہ عاقل کی جمع ہے اور سالم بھی ہے اونا کے ساتھ. ٹھیک،
इसी तरीके से जमा आकल मुकस्सर जैसे हमने देखा कि मलाइका फरिश्ते जो हैं वो ज़ाहिर है आकल हैं, और लेकिन इनकी तरतीब क्योंकि टूटी हुई है तो ये मुकस्सर भी हैं। तो जमा आकल मुकस्सर। ठीक, उम्मीद है यहाँ तक समझ में आ गया होगा। ठीक है, हम आगे चलते हैं। अच्छा, इसी तरीके से जैसे हमने आकल को दो हिस्सों में तकसीम कर लिया कि जमा आकल सालिम, वो जमा इस्म जो कि आकल भी हैं और सालिम हैं, और इसी तरीके से जमा आकल मुकस्सर। इसी तरीके से जो गैर आकल की जमा होंगी उनमें भी तरतीब के लिहाज से सालिम और मुकस्सर हो सकते हैं। मसलन जमा गैर आकल सालिम, मसलन अखबारात, रिसालातिन, मकतूबातिन, तो उसमें आतिन है, लेकिन ये मकतूब जो है वो जाहिर है मकतूब लिखी हुई चीज, कोई खत, कोई रिसालातिन, रियालातिन, तो ये सारी आतिन के इनके आखिर में इजाफा तो हो रहा है और ये सालिम है, जमा है, लेकिन ये गैर आकिल है। ठीक है, तो इस तरीके के अल्फाज जमा गैर आकल सालिम होंगे। इसी तरीके से जमा गैर आकल मुकस्सर वो होंगे जैसे हमने अभी देखा, ये इसमें ये सारे गैर आकल है ना। किताब जो है वो जाहिर है गैर आकल है, बेजान चीज है, और या अगर कोई जानवर के इसम जमा भी होगी तो भी वो गैर आकल ही गर्दानी जाएगी। तो ये देखिए सारी चीजें और जानवर न, सिर्फ 3 चीजें जो हैं वो आकल हैं अरबी ग्रामर के हिसाब से, इंसान, जिन और फरिश्ते। ठीक, तो ये सारे जो ऐसे अल्फाज जो हैं वो गैर आकल भी हैं और इनकी ये जमा जो है वो मुकस्सर भी है, टूटी हुई। ठीक, तो ये हुआ कि गैर आकल की जमा वाले अल्फाज सालिम भी हो सकते हैं और मुकस्सर भी हो सकते हैं। इस तरीके से देखें कि इस वक्त हमारे पास 4 तरीके की जमा इस्म सामने आ चुके हैं। एक वो कि जमा आकल सालिम, ठीक, जमा आकल मुकस्सर, और दूसरे जमा गैर आकल सालिम और जमा गैर आकल मुकस्सर। ठीक, अच्छा, अब हम इनको मजमूई तौर पर देखते हैं, तमाम अक़साम को एक जगह जमा करके, और फिर हम देखते हैं एक 5वीं किस्म भी होती है, वो उसको हम देखेंगे। ठीक, पहले हम ये देख लें कि ये जो हमने 4 तरीके के जमा की अक़साम देखी हैं वो किस तरीके से। अच्छा, जमा आकल सालिम को मजीद 2 में तकसीम किया जा सकता है, मुज़क्कर और मुअन्नस के हवाले से। ठीक, जिन्स के हवाले से, यानी कि जमा मुज़क्कर सालिम जैसे मोमिनूना, मुस्लिमूना, साइमूना, आबिदूना, ऊना, ईना, ईना वाले अल्फाज। फिर जमा मुअन्नस सालिम के जो होंगे वो इस तरीके के अल्फाज होंगे, मोमिनातुन, मुस्लिमातुन, आतुन वाले, तालिबातुन। ठीक, और ये सब आकिल की जमा है, क्योंकि मोमिन जो है वो जाहिर है इंसानों से मुताल्लिक है। रोजा जो रखेंगे वो जाहिर है इंसान रखेंगे। ठीक, आबिद इबादत जो करेंगे इंसान या जिन करेंगे। ठीक, या फरिश्ते करेंगे। तो ये जो सारी इस्म हैं ये आकल इस्म है, आकल इस्म से मुताल्लिक हैं, और दूसरे उनकी तरतीब भी इस तरीके से है कि वाहिद में इख्तितामी हुरूफ का इजाफा हुआ है। तो ये जमा मुज़क्कर सालिम और जमा मुअन्नस सालिम हो गए। ठीक, अब जमा आकल मुकस्सर जो है वो आकल इस्म है जो कि मुकस्सर भी हों, जैसे उलमा हमने पढ़ा, रसूलुन क्यों, और हमने मलाइका की भी अभी मिसाल देखी, क्योंकि इसमें मलक इसके वाहिद है और जमा होने की सूरत में अलिफ और हमजा बीच में दरमियान में आ रहा है, तो जिसकी वजह से ये इसकी तरतीब टूटी हुई है, मुकस्सर है ये। ठीक,
رسولن جو ہے وہ رسول کی جمع ہے، اور رسول میں ہمیں پتا ہے کہ واو آتا ہے بیچ میں، تو اس کی جمع میں واو حذف ہو جاتا ہے، تو یہ اس وجہ سے اس کی بھی ترتیب مکسر ہے، ٹوٹی ہوئی ہے، ٹھیک۔ تو جمع عاقل مکسر، پھر جمع یہ دو ہو گئیں، عاقل کی دو ہو گئیں، عاقل سالم عاقل مکسر، اور عاقل سالم میں پھر مذکر مؤنث کو الگ سے تقسیم کر دیا۔ پھر جو ہے وہ تیسری قسم جو ہے وہ جمع غیر عاقل سالم ہے، اور جمع غیر عاقل سالم جیسے ہم نے ابھی اس کا ذکر ہوا کہ مکتوبات، مرسلات، آصفات، ریالات، آصفات ہواؤں کو کہتے ہیں۔ تو یہ ساری جو اشیاء ہمیں دکھ رہی ہیں یہ ظاہر ہے غیر عاقل ہیں، لیکن ترتیب کے حساب سے جیسے اس کا واحد جو ہوگا مکتوب ہوگا، اس کا مرسلاتن میرے خیال سے یہ اس میں تھوڑا سا شک ہے، مراسلہ اگر ہے تو خیر، آصفاتن یہ بھی سالم، ٹھیک۔ اچھا، جمع غیر عاقل مکسر جو ہے وہی جو ہم نے ابھی پڑھے، کتب، مسجد سے مساجد، کتاب سے کتب، ٹھیک، قلم سے اقلام، تو یہ مکسر ہیں، ٹھیک۔ اچھا، پانچویں قسم جو ہے اسم جمع، جو گروہ والے اسم ہوتے ہیں نا، جیسے اردو میں ہم جلسہ یا جلوس، اس میں گروہ کی کیفیت ہوتی ہے، اس طریقے کے اسم کو عربی میں اسم جمع کہتے ہیں، ٹھیک۔ یہ ہم پہلے پڑھ لیتے ہیں۔ اسم جمع وہ جمع اسم ہیں جو کہ کسی مجموعے یا گروہ کو ظاہر کریں، مثلا عربی میں قوم ایک لوگوں کا ہجوم ہے نا، لوگوں کا گروہ ہے، الناس اسی طریقے سے، قرن صدیاں گزر، ٹھیک۔ تو یہ اسم جمع کی کچھ مثالیں، ٹھیک۔ اب ہم دوبارہ سے اس کو دیکھ لیتے ہیں ذرا تفصیل سے کہ جمع عاقل سالم، تو وہ تمام اسم جو کسی باشعور عاقل اسم کے 3 یا 3 سے زیادہ عدد کو ظاہر کریں، اور ان میں حروف کی ترتیب جو ہے وہ واحد یا مفرد اسم کے مثل یعنی ان کے جیسی ہو، تو ان کو جمع عاقل سالم کہتے ہیں، ٹھیک۔ یہ ہم نے دیکھ لیا ہے، جیسے مسلمون اور طالبات کی طرح کے الفاظ۔ مسلمون جو ہے وہ مذکر ہے، اونا اینا والے اختتامی جو جمع اسم ہیں وہ مذکر ہیں، اور آتن والے جو عاقل سالم جمع ہیں وہ مؤنث، ٹھیک، جمع مؤنث سالم۔ پھر تیسری قسم جو ہے دوسری قسم جمع عاقل مکسر، وہ ہم پڑھ چکے ہیں، ملک اور ملکن، رسول اور علماء، اس طریقے کے الفاظ۔ پھر جمع غیر عاقل سالم میں یہ بھی ہم نے ابھی پڑھ لیا ہے، اور جمع غیر عاقل مکسر یعنی کہ جو غیر عاقل چیزیں ہیں ان کی جمع اور جن میں کہ ترتیب ٹوٹی ہوئی ہے، وہ بھی ہم دیکھ چکے ہیں۔ اچھا، ایک بات قابل ذکر ہے جو کہ بہت اہم ہے، وہ یہ کہ جتنی بھی غیر عاقل جمع ہیں، چاہے سالم ہوں یا مکسر ہوں، ان کو عربی قواعد کی روح سے واحد مؤنث گردانا جاتا ہے، یعنی کہ ہوتے وہ جمع ہیں، لیکن جملے میں جب قواعد کے حساب سے اس کو واحد مؤنث گردانا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ یہ دیکھیں، اقلامن غیر عاقل کی جمع ہے، ٹھیک۔ اقلامن کو جب میں عربی میں لکھیں گے تو اقلامن کی طرف جیسے اشارہ کر رہے ہیں، تو اس کو اولائکا نہیں کہیں گے، اولائکا اقلامن نہیں کہیں گے، بلکہ ہاذہی کہیں گے، ہاذہی اقلامن، ہاذہی یہ قلم ہیں۔ تو یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ عربی قواعد کی روح سے کوئی ان جو جمع کی قسمیں ہیں وہ ان کو کیا گردانا جاتا ہے، واحد مؤنث گردانا جاتا ہے یا جمع
گردانا جاتا ہے، تو وہ ہم دیکھتے ہیں کہ عربی قواعد کی روح سے ان قسموں کو کس طریقے سے دیکھا جاتا ہے۔ یہ دیکھیے، تمام غیر عاقل جمع چاہے وہ مکسر ہوں یا سالم ہوں، ان کو واحد مؤنث کے طور پر سمجھا جاتا ہے، اور اس کا قاعدہ جو ہے اس کو کہتے ہیں کلو جمع مؤنث، یعنی کہ سارے غیر عاقل کی جمع جو ہے وہ مؤنث ہوتی ہے اور واحد ہوتی ہے، ٹھیک۔ اچھا، اور اس کے علاوہ باقی ہر جمع کو اس کے معنی اور قسم کے لحاظ سے گردانا جاتا ہے۔ وہ کیسے؟ جمع مذکر سالم ہے، ٹھیک ہے، جمع مذکر سالم عاقل ہے، اس کو جمع مذکر ہی سمجھتے ہیں، ٹھیک۔ اسی طریقے سے جمع مؤنث سالم ہے، اس کو عربی قواعد کی روح سے جمع مؤنث ہی سمجھا جاتا ہے۔ پھر جمع عاقل مکسر، جیسے علماء، رسل اور ملائکہ، اس طریقے کے جمع جو ہیں وہ عموماً جمع کے طور پر ہی سمجھے جاتے ہیں، لیکن کہیں کہیں قرآن پاک میں ایسے جمع اسم کو جو کہ جمع عاقل اسم جو کہ مکسر ہوں، ان کو کہیں کہیں واحد بھی سمجھا گیا ہے۔ جملے میں جب ہم تحلیل کرتے ہیں عربی کی گرامر کے حساب سے جب تحلیل کرتے ہیں تو اس میں دیکھا گیا ہے اعرابی لحاظ سے، تو وہ ان کو کہیں کہیں، ہمیشہ نہیں، عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جمع عاقل مکسر جو ہے وہ جمع کے طور پہ ہی سمجھے جاتے ہیں، لیکن کہیں کہیں اس کو واحد بھی دیکھا گیا ہے۔ اچھا، پھر جو اسم جمع کے الفاظ ہیں جیسے قومن، الناسو یا قرنن، وہ ان کو جمع مذکر ہی سمجھا جاتا ہے، ٹھیک۔ تو دو چیزیں بہت اہم اور قابل ذکر ہیں، ایک تو یہ کہ تمام غیر عاقل جمع چاہے وہ مکسر ہوں یا سالم ہوں، ان کو واحد اور ان کا عدد جو ہوگا وہ واحد ہوگا، اور ان کی جنس جو ہوگی وہ مؤنث ہوگی۔ اور باقی جو ہیں جمع مذکر سالم ہیں، اونا، اینا والے الفاظ ان کو جمع مذکر ہی گردانا جائے گا، اور جمع مؤنث سالم والے الفاظ یعنی کہ آتن والے ان کو جمع مؤنث ہی سمجھا جائے گا، اور جو اسم جمع ہیں ان کو جمع مذکر سمجھا جاتا ہے۔ البتہ جو مکسر ہیں، عاقل مکسر ہیں، ان کو کہیں کسی جگہ پہ واحد اور ورنہ تو اکثر جگہوں پہ جمع ہی سمجھا جاتا ہے۔ یہی بات اس میں اس تصویر میں دکھائی گئی ہے کہ تمام اقسام، جمع کی تمام اقسام ہیں، یعنی کہ جمع سالم اور جمع مکسر، پھر جمع سالم کے میں جمع عاقل سالم ہو جاتے ہیں اور جمع غیر عاقل سالم، اور اسی طریقے سے جمع غیر عاقل مکسر اور جمع عاقل مکسر۔ اچھا، اس میں یہ دیکھیں دونوں غیر عاقل طریقے کی جو جمع ہیں ان کو الگ رنگ میں دکھایا ہے، کیونکہ ان کو عربی قواعد کے حساب سے واحد مؤنث ہی سمجھا جاتا ہے، اس لیے ان کا رنگ جو ہے وہ الگ دکھایا گیا اس تصویر میں۔ اسی طریقے سے یہ جو جمع عاقل سالم ہیں، ان کو گہرے سبز رنگ میں دکھایا ہے میں نے، وہ اس لیے دکھایا کہ یہ دونوں اپنے معنوں کے حساب سے جمع مذکر یا جمع مؤنث سمجھی جاتی ہیں عربی گرامر میں، اور اسم جمع کو بھی جمع ہی سمجھتے ہیں۔ اچھا، اس کا رنگ تھوڑا سا مختلف اس لیے ہے کیونکہ یہ کبھی اکثر تو اس کو جمع ہی گردانا جاتا ہے، لیکن کبھی کبھی اس کو واحد بھی ان اسما کو جو کہ عاقل مکسر ہوں، جیسے رسولن، کہیں قرآن پاک میں رسولن جو آیا ہے وہ واحد کے ساتھ بھی آیا ہے، واحد مؤنث بھی اس کو دیکھا گیا ہے قرآن پاک میں جس طریقے سے آیت میں آیا ہے۔ تو یہ ہے، امید ہے یہ آپ کو اس کی قسمیں اور عربی قواعد کی روح سے اس کو کس طریقے سے گرامر کے حساب سے گردانا جاتا ہے وہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔
اب اس کی مشق کریں گے تو انشاءاللہ اور اچھے سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. یہ کرتے ہیں ہم. اچھا اس میں یہ ہے کہ عربی قواعد کی روح سے درج ذیل الفاظ کا عدد اور جنس بتانا ہے. ٹھیک. اچھا اس میں اگر